السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرين، خلاصہ قرآن نامی اس سیریز میں ایک بار پھر سے آپ تمام کا استقبال ہے، خوش آمدید ہے. آج کی اس ملاقات میں انشاءاللہ ہم پارہ نمبر 10 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کریں گے. پارہ نمبر 10 کی ابتدا میں سورہ انفال کی کچھ آیتیں مذکور ہیں. سب سے پہلی بات جو اللہ رب العالمین نے اس پارے کے اندر بیان کی وہ مال غنیمت اور اس کی تقسیم کا طریقہ. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ، کہ جان لو، سمجھ لو کہ مال غنیمت یہ اللہ کے لیے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، یتیموں کے لیے، مسکینوں کے لیے ہے، مسافروں کے لیے، اس کا پانچواں حصہ. باقی چار حصے جو ہیں وہ جنگ کرنے والوں میں، گھڑ سواروں میں، پیدل چلنے والوں میں تقسیم کیے جائیں گے. پھر آگے اللہ رب العالمین آیت نمبر 45 سے لے کر 47 تک، یعنی تین آیتوں میں اللہ دشمن سے مقابلے کے وقت آداب کیا ہونے چاہیے، کیا اصول اپنانے چاہیے، ان باتوں کا تذکرہ کر رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ. اے ایمان والو، جب تم کسی جماعت سے ملاقات کرو، آمنے سامنے ہو جاؤ، فاثبتوا، تو سب سے پہلا کام کرو کہ ثابت قدم رہو، ثابت قدم رہو، کسی بھی معاملے میں تمہیں میدان چھوڑ کر بھاگنا نہیں. نمبر 2، وذکر اللہ کثیرا، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو. پتہ یہ چلا کہ مشکل حالات میں ہمیں کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. تیسری بات، واطع اللہ و رسولہ، جنگ کے میدان میں ہو وہاں بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ضروری ہے. ایک مرتبہ، ایک موقع سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حکم کچھ صحابہ نے چھوڑ دیا جنگ احد کے موقع سے، تو جیتی ہوئی بازی بظاہر مسلمان ہار گئے. تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جنگ کے میدان میں بھی ضروری ہے. ولا تنازعوا، چوتھی بات اللہ کہتے ہیں، آپس میں تنازع مت کرو، اختلاف مت کرو، لڑائی جھگڑا مت کرو. کیوں؟ فتفشلوا وتذهب ريحكم، اگر لڑائی جھگڑا کرو گے، اختلاف کرو گے، تو دشمن تمہارے اس اختلاف سے فائدہ اٹھائے گا، تم ہار جاؤ گے، ناکام ہو جاؤ گے، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. واصبروا، اور پانچویں بات، صبر کرو، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یعنی جنگ کتنے بھی خطرناک موڑ پر کیوں نہ پہنچ جائے، کتنی بھی سنگین کنڈیشن اور حالات کیوں نہ ہو جائیں، لیکن ایسے موقع پر تمہیں صبر سے کام لینا ہے، اس لیے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تمہارے اس صبر کا نتیجہ یہ ہوگا کہ تھوڑی دیر بعد تم کامیاب ہو جاؤ گے، اللہ تمہاری مدد کرے گا. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِيَاءَ النَّاسِ، اللہ کہتے ہیں، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِيَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، کہ ان لوگوں کی طرح مت ہو جاؤ جو اپنے گھروں سے نکلتے ہیں تو گھمنڈ کے ساتھ لوگوں کو دکھانے کے لیے، اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے. ایسا کرو گے تو جنگ کے میدان میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. پھر آگے اللہ رب العالمین نے جنگ بدر میں جو 70 کافر مارے گئے اور 70 کو مسلمانوں نے قیدی بنایا، تو ان 70 کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے، صحابہ کرام سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا کہ بتاؤ کیا کرنا چاہیے. کسی نے کہا کچھ، کسی نے کہا کچھ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ان کو مار دیا جائے، اس لیے کہ یہ ہمیں مارنے کے لیے آئے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ نہیں، ان میں سے جو پڑھ سکتے ہیں، جن کے پاس علم ہے، جو پڑھنا جانتے ہیں، وہ مدینہ کے بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دیں، اور جو پڑھ لکھ نہیں سکتے وہ فدیہ دے کر اپنی جان ہم سے چھڑا سکتے ہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پسند آئی، چنانچہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پر عمل کیا لیکن اللہ نے یہ کہا ما کان النبی ان یکون له اسرا حتى یسخن فی الارض چونکہ یہ لڑنے کے لیے آئے تھے لہذا ہونا تو یہ چاہیے کہ بدلے میں انہیں بھی قتل کر دیا جاتا تریدون عرض الدنیا تم دنیاوی ساز و سامان چاہتے ہو واللہ یرید الاخرہ اور اللہ آخرت چاہتا ہے آخرت کو دیکھ کر کوئی فیصلہ کیا کرو دنیاوی منفعت حاصل کرنے کے لیے فیصلے مت کیا کرو پھر اس سورہ کے اخیر میں اللہ رب العالمین نے مہاجرین و انصار کی خصوصیات اور ان کی فضیلتیں بیان کی کہ کس کس طریقے سے مہاجرین نے اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں قربان کر دیا گھر چھوڑ دیا بیوی بچے کسی نے چھوڑ دیے زمین و جائیداد چھوڑ دی ساری چیزیں چھوڑ کر مکہ کا اپنا علاقہ اپنی زمین اپنا دیار چھوڑ کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر مدینہ ہجرت کر کے چلے آئے پھر ہجرت کے راستے میں مختلف طرح کی پریشانیاں برداشت کرنی پڑیں انصار کی فضیلت اللہ رب العالمین نے بیان کی انصاریوں نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابہ نے مدینہ والوں نے کس طریقے سے مہاجرین کا ہاتھوں ہاتھ لیا اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مواخات کرایا بھائی چارہ کرایا کس طریقے سے انصاریوں نے مہاجروں کو اپنا بھائی تسلیم کیا اپنے مال میں اپنی جائیداد میں اپنی کھیتی باڑی میں اپنے گھر میں حصہ دیا اور ان کو اپنا بھائی تسلیم کیا اللہ نے کہا اولئک هم المؤمنون حقا در حقیقت یہی لوگ مسلمان ہیں یہی لوگ مومن ہیں کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کی خاطر دین اسلام کو بلند کرنے کے لیے ہر قدم اور ہر موڑ پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر اور آواز پر لبیک کہا سورہ انفال یہاں پر ختم ہوتی ہے اس کے بعد سورہ توبہ یا سورہ برات شروع ہوتی ہے جس کے آغاز میں بسم اللہ نہیں ہے آپ دیکھیں گے پورا قرآن آپ پڑھیں 114 سورہ ہر سورہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کو نظر آئے گا لیکن اس سورہ کے شروعات میں آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے کیوں کئی وجوہات علماء نے بیان کی ہیں ان میں سے دو وجہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں پہلی وجہ بعض علماء نے کہا کہ سورہ توبہ جو ہے وہ سورہ انفال ہی سے اس کے مضامین کا تعلق ہے اسی کا تتمہ ہے اسی کا آخری حصہ ہے اس لیے بیچ میں بسم اللہ لکھنے کی ضرورت نہیں تھی بعض مفسرین نے لکھا کہ سورہ توبہ کے آغاز میں مشرکین کو الٹیمیٹم ہے دھمکیاں ہیں اور اللہ کی ناراضگی ہے اسی لیے یہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھا گیا مہربانی کا رحمت کا تذکرہ نہیں کیا گیا اس لیے کہ اللہ مشرکین سے ناراض تھا اور انہیں الٹیمیٹم اور دھمکیاں دے رہا تھا بہرحال اس سورہ کے آغاز میں بسم اللہ نہیں ہے اس کے اندر سب سے پہلی بات جو اللہ نے بیان کی آیت نمبر 1 سے 16 تک کہ مشرکین بیت اللہ کا حج نہیں کر سکتے پرانے زمانے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں فتح مکہ سے پہلے مشرکین خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے حج کرتے تھے اور بسا اوقات بعض صورتوں میں ننگے لوگ بھی آ کر طواف کرتے تھے عورتوں کے سامنے بے پردہ ہو کر طواف کرتے تھے اور بھی کئی خرابیاں کئی خامیاں ان میں تھیں اللہ نے منع کر دیا اللہ نے منع کر دیا براءت من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین فسیحوا فی الارض 14 اشہر واعلموا انکم غیر معجز اللہ وان اللہ مخزی الکافرین اللہ کافروں کو رسوا کرنے والا ہے اگلی بات جو اللہ رب العالمین نے اس سورہ کے ابتدا میں اور اس پارے کے اندر بیان کیا وہ ہے کہ مسجد تعمیر کرنے کی ذمہ داری کس کی ہے اور مسجد تعمیر کرنے کا مطلب کیا ہے اللہ نے کہا ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ مشرکین کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اللہ کا گھر تعمیر کریں ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسهم بالکفر اولئک حبطت اعمالهم یہ ایسے لوگ ہیں کہ جن کے اعمال برباد اور یہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے پھر مسجد تعمیر کون کرے گا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ وآتى الزکاۃ ولم یخش الا اللہ اللہ نے کہا مسجد وہ لوگ تعمیر کریں گے جن کا ایمان اللہ پر ہو جو نماز پڑھیں جو زکوٰۃ دیں اور جو صرف اللہ سے ڈرتے ہیں اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں ڈرتے فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین یقیناً یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں انہی لوگوں کو اللہ کی جانب سے ہدایت نصیب ہونے والی ہے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے دنیاوی چیزوں کی محبت اس کا انجام ذکر کیا کہ دنیاوی چیزوں سے محبت کرنے کا انجام کیا ہے اللہ نے کہا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم ہم سبھی جانتے ہیں کہ ہمیں سب سے زیادہ اس دنیا کے اندر اللہ سے محبت کرنی ہے اللہ کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے
اور ان دونوں کی محبت کا مطلب یہ ہے کہ گویا کہ آپ دین سے محبت کر رہے ہیں. ان تین چیزوں سے مسلمان کو سب سے زیادہ محبت کرنی چاہیے, دنیا اور دنیا کی چیزوں سے زیادہ, دنیا کی رشتہ داریوں سے زیادہ. لیکن جب انسان ان تینوں چیزوں کی محبت کو چھوڑ کر دنیاوی چیزوں سے محبت کرنے لگ جائے, اور ان میں بھی آٹھ بنیادی چیزیں, بڑی بڑی چیزیں جن سے عام طور سے انسان محبت کرتا ہے, آباؤکم ماں باپ, و ابناؤکم اولاد, و اخوانکم بھائی بہن, و ازواجکم شوہر بیوی, و عشیرتکم خاندان, و اموال اقترفتموها مال و دولت, و تجارت تخشون کسادہا تجارت بزنس, و مساکن ترضونها بلڈنگ پلاٹ فلیٹس وغیرہ زمین و جائیداد وغیرہ. اگر ان آٹھ چیزوں کی محبت احب الیکم تمہارے نزدیک زیادہ ہو جائے, کس سے؟ من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلی, اللہ سے, رسول سے اور دین سے, اللہ کے راستے میں کوشش کرنے سے, اگر ان تین چیزوں سے زیادہ ان آٹھ چیزوں کی محبت ہو جائے, ان آٹھ چیزوں سے انسان زیادہ محبت کرنے لگے اور ان تین چیزوں کی محبت کو پیچھے چھوڑ دے, تو اللہ کہتے ہیں فتربصوا, انتظار کرو, کس کا؟ حتی یأتی اللہ بأمرہ, اللہ کے عذاب کے آنے کا. آج دیکھیں مسلمان دنیاوی چیزوں سے, مال سے, خاندان سے, رشتہ داریوں سے, بلڈنگ سے, تجارت سے محبت میں اس قدر بزی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے کا وقت اس کے پاس نہیں ہے. نتیجہ کیا ہے؟ اللہ کی جانب سے عذاب کا شکار ہے, مصیبت کا شکار ہے, بیماری کا شکار ہے, پریشانی کا شکار ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمارے نزدیک ہماری سب سے محبوب ترین چیز اگر کوئی ہو, اللہ کی ذات ہو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہو, دین ہو اور اس کی تعلیمات ہو, اگر ہم اور آپ ان تین چیزوں سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں تو ہم اچھے ہیں, ہم صحیح معنوں میں مومن ہیں. اگر دنیاوی چیزوں سے محبت کرتے ہیں تو اللہ نے ایسے لوگوں کو دھمکی دی ہے کہ اللہ کے عذاب کے آنے کا انتظار کرو. پھر اللہ نے یہودیوں عیسائیوں کا ایک عقیدہ ذکر کیا, وقالت الیہود عزیر ابن اللہ, وقالت النصارى المسیح ابن اللہ. یہودی کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں, عیسائی کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. ذلک قولهم بافواههم, یہ ان کی اپنی منہ کی باتیں ہیں, اس میں سچائی وچائی نہیں ہے. یضاہئون قول الذین کفروا من قبل, یہ تو کافروں جیسی باتیں ہیں. قاتلہم اللہ, اللہ انہیں غارت کرے, انہیں ہلاک کرے, انہیں برباد کرے. اللہ کا تو نہ کوئی بیٹا ہے, نہ کوئی بیٹی ہے, نہ کوئی اولاد ہے, نہ وہ کسی کا باپ ہے, نہ اس کی کوئی ماں ہے, نہ اس کا کوئی باپ ہے. لم یلد ولم یولد, نہ ہی اس نے کسی کو جنا ہے, نہ وہ جنا گیا ہے اور نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے. یہ اللہ کے تعلق سے میرا اور آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے. یہودیوں نے, عیسائیوں نے اس کے برخلاف عقیدہ بنا کر عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا دیا, عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا. بلکہ ایک قدم آگے بڑھ کر اپنے علماء, اپنے رہبان کو انہوں نے اپنا رب بنا لیا. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, ان لوگوں نے اپنے احبار و رہبان کو اللہ کے سوا رب بنا لیا. حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسی مذہب کو چھوڑ کر اسلام میں آئے تھے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کے نزول کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی, ہم لوگوں نے تو کبھی اپنے علماء اور احبار و رہبان کو رب نہیں بنایا تھا, پھر اللہ یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, کیا وہ جس چیز کو حلال کہتے تھے تم حلال نہیں سمجھتے تھے؟ کیا وہ جس چیز کو حرام کہتے تھے تم اس کو حرام نہیں سمجھتے تھے؟ کہا اللہ کے نبی ایسا کرتے تھے. کہا یہی تو رب بنانا ہوا, یہی تو رب بنانا ہوا, اس لیے کہ رب کے پاس اتھارٹی ہے, رب کے پاس حق ہے کسی چیز کو حلال کرنے کا, کسی چیز کو حرام کرنے کا. زمین کے لوگوں کے پاس اس کا حق اور اس کا رائٹ نہیں ہے کہ وہ کسی چیز کو حلال کریں, کسی چیز کو حرام کریں. پھر اللہ نے علماء سو کا تذکرہ کیا ہے. علماء میں بھی بہت سارے علماء ایسے ہوتے ہیں جو برے ہوتے ہیں. اللہ نے ایسے لوگوں کے تعلق سے کہا, یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ, کہ ایمان والو احبار و رہبان میں, علماء میں بہت سارے ایسے ہیں جو لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھاتے ہیں اور اللہ کے راستے سے روکتے ہیں. آپ دیکھیں کیا اس قسم کے علماء ہمارے سماج میں نہیں ہیں؟ کیا اس قسم کے برے علماء ہمارے سماج میں نہیں ہیں جو لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھا رہے ہیں, تعویذ بنا کر, دھاگے پہنا کر اور کسی طریقے سے دم درود کر کے, ناجائز اور غلط طریقے پر لے جا کر کے. وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, اور جو اللہ نے صحیح سیدھا اور صاف راستہ بتایا ہے اس کو چھوڑ کر کے کوئی اور طریقہ بتاتے ہیں تاکہ اس بندے کو صحیح بات قرآن اور حدیث کی معلوم نہ ہو سکے. اللہ نے کہا ایسے لوگ برے ہیں, ایسے لوگ علماء سو ہیں, ایسے لوگوں کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. پھر اللہ نے
اسی بیچ میں زکوٰۃ نہ دینے والوں کا انجام ذکر کیا ہے. فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ, جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کر کے رکھتے ہیں, ولا ينفقونها فی سبیل اللہ, اور اسے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, فبشرهم بعذاب علیم, ایسے لوگوں کو آپ دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے. یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم, جس دن ان کے مال کو, ان کے سونے اور چاندی کو تپایا جائے گا, گرم کیا جائے گا, اور اس سے ان کی پیشانی, ان کی پیٹھ اور ان کے پہلوؤں کو داغا جائے گا, اور کہا جائے گا ھذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون, یہ وہ مال ہے, یہ اس چیز کی سزا ہے جس کو تم جمع کر کے دنیا میں رکھتے تھے, فذوقوا ما کنتم تکنزون, لو اب اپنے خزانے کا مزہ چکھو. زکوٰۃ دیا کریں, صدقہ اور خیرات اللہ کے راستے میں کیا کریں, اللہ آخرت کی پریشانی سے بھی بچائے گا, دنیا کی پریشانی سے بھی آپ کو محفوظ کرے گا. پھر اللہ نے حرمت والے مہینوں کا تذکرہ کیا, ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ, اللہ کے کتاب میں, لوح محفوظ میں, آسمان و زمین کی تخلیق سے لے کر اسی دن سے مہینوں کی تعداد 12 رہی ہے, منہا 4 حرم, جس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں, محرم, سفر, ربیع الاول, ربیع الاخر, جماد الاولی, جماد الاخرى, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذیقعدہ, ذیلحجہ, یہ 12 مہینے عربی کے ہیں, ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, ذیقعدہ, ذیلحجہ, محرم اور رجب, یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں. اللہ نے کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم, ان میں خاص طور سے اپنے اوپر ظلم نہیں کرنا, سال کے 12 مہینے میں ظلم نہیں کرنا, گناہ سے بچنا ہے, اچھائی کے کام کرنا ہے, لیکن ان 4 مہینوں میں بطور خاص حرام کاموں سے, ظلم سے, فتنہ اور فساد سے اپنے آپ کو بچانا ہے. مشرکین مکہ, کفار مکہ اس کا بڑا احترام کرتے تھے, بڑا احترام کرتے تھے, لمبی لمبی لڑائیاں ان کے درمیان ہوتی تھیں, لیکن جیسے ہی یہ مہینے آتے تھے وہ ان مہینوں میں اپنے آپ کو لڑائی سے, فتنہ اور فساد سے, قتل و غارت گری سے روک لیا کرتے تھے. ہم اور آپ کو بھی غلط کاموں سے ان مہینوں میں اور عام دنوں میں بھی اپنے آپ کو غلط کاموں سے بچانا چاہیے. پھر اللہ نے اپنی مدد کا ایک نمونہ ذکر کیا ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ غار ثور میں بند ہیں, وہاں رکے ہوئے ہیں, ہجرت کی تمنا ہے, لیکن مشرکین مکہ نے لوگوں کو پیچھے لگا رکھا ہے کہ جاؤ اور پکڑ کر کے انہیں لاؤ, اتنا اور اتنا انعام دیا جائے گا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دشمنوں کو دیکھ لیا, گھبرا گئے کہ اب کیا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی, لا تحزن ان اللہ معنا, ایمان والوں کا یہی کردار ہوتا ہے کہ ایمان والا ہمیشہ اپنے ساتھ اپنے رب کو پاتا ہے اور رب کی موجودگی میں اسے کسی چیز کا خوف نہیں ہوا کرتا. کہا ابوبکر گھبراؤ نہیں, ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے اور ہماری مدد ضرور کرے گا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی ملی اور واقعی میں اللہ نے ساتھ ہونے کا ثبوت پیش کیا کہ مشرکین بالکل سامنے دہلیز پر پہنچ چکے تھے, لیکن ایسے ہو گیا کہ گویا کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھنے کے باوجود بھی نہیں دیکھا. اس طریقے سے اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی. پھر اللہ نے آگے چل کر مصارف زکوٰۃ کا تذکرہ کیا کہ زکوٰۃ کے مصارف کون کون سے, کہاں کہاں زکوٰۃ کا مال لگایا جا سکتا ہے. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبهم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل, 8 چیزوں کا اللہ رب العالمین نے نام لیا کہ زکوٰۃ کے یہ مصارف ہیں, فقراء اور مساکین. 2, والعاملین علیہا, جو زکوٰۃ کی اصولی پر معمور ہیں وہ, وفی الرقاب, گردن آزاد کرنے میں, قیدی آزاد کرنے میں, والغارمین, اور اسی طریقے سے جن کے اوپر قرض کا بوجھ ہے ان کا بوجھ کم کرنے کے لیے, اور والمؤلفۃ قلوبہم, کافروں کے تالیف قلب کے لیے, یعنی کچھ کوئی کافر ایسا ہے جو سنجیدہ ہے, جو دین کو برا بھلا نہیں کہتا, تو اس کے دل کو نرم کرنے کے لیے اسے زکوٰۃ کا مال دیا جا سکتا ہے. یا اسی طریقے سے ابھی ابھی کسی نے اسلام قبول کیا ہے, ابھی ابھی کوئی دائرہ اسلام میں داخل ہوا ہے, تو اس کے تالیف قلب کے لیے بھی زکوٰۃ کا مال دیا جا سکتا ہے. وہ فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, یعنی جہاد میں, یا اسی طریقے سے جہاں سے بھی دین کا کام ہوتا ہو, اللہ کے راستے کو جہاں سے تقویت ملتی ہو, جہاں سے اللہ کا راستہ اور دور تک پہنچتا ہو, وہاں پر زکوٰۃ کا مال لگایا جا سکتا ہے. وابن السبیل, اور مسافر کو بھی زکوٰۃ کا مال دیا جا سکتا ہے, چاہے وہ مسافر اپنے گھر پر امیر ہی کیوں نہ ہو, لیکن اگر دوران سفر اس کا بیگ پرس غائب ہو گیا ہے, گرچہ وہ اپنے گھر پر امیر ہے, لیکن
آپ یہاں پر اس کو زکاة کا مال دے سکتے ہیں وہ زکاة کا مال استعمال کر سکتا ہے پھر آگے اللہ رب العالمین نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا مذاق اڑانے والوں کا انجام ذکر کیا جو لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا مذاق اڑاتے ہیں اللہ نے کہا یحذر المنافقون ان تنزل علیہم سورۃ تنبئهم بما فی قلوبہم قل استہزئوا ان اللہ مخرج ما تحذرون اللہ نے کہا مذاق کرتے ہو استہزاء کرتے ہو ہمارے رسول کا ہمارے دین کا اسی لیے علماء نے لکھا کہ جو بندہ اللہ کا رسول کا یا دین کی کسی بھی بات کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی بات کا استہزاء کرتا ہے مذاق اڑاتا ہے تو ایسا بندہ گویا کہ اسلام کے دائرے سے خارج ہو جاتا ہے یہ اتنا بڑا جرم ہے یہ اتنا بڑا گناہ ہے پھر آگے اللہ نے منافقوں اور مومنوں کی صفات کا اور ان کا بدلہ کیا ملے گا اس کا تذکرہ کیا اللہ نے کہا منافق مرد منافق عورتیں ان کا کام کیا ہے یہ برائی کا حکم دیتے ہیں بھلائی سے روکتے ہیں اپنے ہاتھوں کو روک کر رکھتے ہیں خرچ نہیں کرتے یہ اللہ کو بھول گئے تو اللہ بھی انہیں بھول گیا اور ایسے لوگوں سے اللہ نے جہنم کا وعدہ کیا ہے جہاں پر یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اور ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے وہیں پر دوسری جگہ دو تین آیتوں کے بعد اللہ رب العالمین نے کہا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض کہ تمام مسلمان مرد اور عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں غم گسار ہوتے ہیں ولی ہوتے ہیں اس لیے کہ ان تمام کا کام ایک ہی ہے یہ بھلائی کا حکم دیتے ہیں برائی سے روکتے ہیں نماز پڑھتے ہیں زکاة دیتے ہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں اور جب یہ ایسا کرتے ہیں اولئک سیرحمهم اللہ تو اللہ کی جانب سے ان پر رحمت نازل ہوتی ہے اللہ غالب ہے حکمت والا ہے اور اللہ نے ایسے مومن مردوں سے ایسی مومن عورتوں سے ایسی جنت کا وعدہ کیا ہے جس کے نیچے نہریں جاری ہیں جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اور ورضوان من اللہ اکبر اللہ کی خوشی انہیں میسر ہوگی جو سب سے بڑی چیز ہے اور یہ یقیناً بہت بڑی کامیابی ہے پھر اللہ رب العالمین نے مشرک میت کے لیے استغفار کرنے کی اجازت نہیں دی یعنی اگر کوئی آپ کا رشتہ دار انتقال کر جاتا ہے تو اگر وہ مشرک ہے تو اس کے لیے استغفار نہیں کرنا اللہ نے کہا استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم سبعین مرتا فلن یغفر اللہ لہم کہ آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں اگر آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تو ایسی صورت میں تب بھی اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا اس واقعے کا پس منظر ہے کہ مدینہ کا منافق سب سے بڑا منافق منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی بن سلول اس کا انتقال ہو گیا تو اس کے بیٹے جو تھے عبداللہ وہ صحابی تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اللہ کے رسول آپ اپنا کرتا دے دیجئے تاکہ اسی کرتے میں میں اپنے باپ کو دفن کر دوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا اور کہا کہ جب جنازہ تیار ہو جائے آواز دینا میں آ کر جنازے کی نماز پڑھا دوں گا جنازے میں شامل ہو جاؤں گا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب جانے لگے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پکڑ لیا اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ نے آپ کو اس چیز سے منع نہیں کیا ہے تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ نے مجھے اختیار دیا ہے چاہے تو کروں چاہے تو نہ کروں پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے 11ویں پارے کی ایک آیت کے اندر بالکل منع کر دیا کہ ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم انشاءاللہ اگلے پارے میں جو 11واں پارہ ہے اس کے اندر اس آیت کی تشریح آپ کے سامنے کی جائے گی آخری بات جو اس پارے کی ہے جنگ تبوک کی مختصر تفصیل کہ جنگ تبوک کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے کہ مشکل حالات میں پریشانی کے حالات میں اس جنگ کے لیے مسلمانوں کو نکلنا پڑا اور کھیتی تیار تھی بہت سارے مسائل تھے گرمی کا زمانہ تھا لمبا سفر تھا لیکن اس کے باوجود مسلمان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں نکلے لیکن بہت سارے لوگ ایسے تھے منافقین تھے اور وہ اس جنگ کے لیے نہیں نکلے اور بعد میں آ کر انہوں نے معذرت کر لی جس کا تذکرہ انشاءاللہ 11ویں پارے کے ابتدا میں آپ کے سامنے کیا جائے گا اور اسی سلسلے میں اسی جنگ کے تعلق سے ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ واقعہ ہوا حضرت کعب بن مالک اور ان کے دو اور ساتھیوں کے ساتھ وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے تفصیل سے بیان کیا جائے گا اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو قرآن مجید کی تعلیمات کو پڑھنے سمجھنے عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں